مگر امہ بجائے یہ کہ دنیا خاطر نیشنل ہائی وے بن مگر اچھے بربد اچھ روز نا اکہ وقت ڈورو میں ہاسپٹل خرچ کرو یہ پیشنٹ ہے جی وہ تیار ہے لیکن یہ خود نہیں چلا رہے نہیں بالکل تیار ہے ڈورو کا بھی اسی دن کنسٹرکشن ختم ہوا تھا جب بنہال کا ہوا پہلے ان کا وہاں بس اڈے کا بہت بڑا مسئلہ ہے, گاڑیاں کہیں کھڑی نہیں کر سکتے. اس کے بعد اتنی ساری کمپنیز وہاں کام کرتے ہیں جن کا سی ایس آر کا جو پیسہ ہے وہ کہاں جاتا ہے, ان کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ملتا ہے. بہت ان کا ایمرجنسی ہاسپٹل وہاں تیار ہے مگر وہ اس وقت ابھی تک وہ کام نہیں کر رہا ہے. تو بہت انتھک مشکلات ہیں. ٹول پلازہ ہے جبکہ ٹول پلازہ کے ارد گرد کچھ کلو میٹر جو لوکلز کے لیے وہ فری ہوتے ہیں, ان کا فری نہیں ہے. ٹول پلازہ میں جتنے بھی ملازم ہیں وہ باہر سے ہیں, ان کے لڑکوں کو چانس نہیں ملتا. یا جو کمپنیز ہیں اس میں بیکن والے اپنے لوگوں کو ایڈجسٹ کرتے ہیں, جو وہاں کے لوکل جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو چانس نہیں ملتا. بہت انتھک مشکلات ہیں. ان کی سڑکیں کافی خراب ہیں, نئی سڑکیں بنانی ہیں. تو اس لیے وجہ سے آئے تھے. ان کی جو ہے ایک جو علاقہ ہے بانہال کا بڑا امپورٹنٹ ہے, اس کو گیٹ وے آف کشمیر بھی کہتے ہیں, مگر اس حساب سے وہاں جو ترقی کے حوالے سے بہت پچھڑا ہوا ہے. تھینک یو.